شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ تمام تعریفیں میرے اللہ رب العزت کے لیے ہیں۔ السلام علیکم لسنرز، میں ہوں آپ لوگوں کی ہوسٹ نوشین اور میں اپنے چینل خوفناک کہانیوں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ لسنرز، میری طرف سے آپ سب کو جمعہ مبارک۔ کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ لوگ جہاں ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے اور میرے چینل کی خوفناک کہانیوں کو کتنا پسند کرتے ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں اور میرے چینل کی خوفناک کہانیوں کو اپنے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں۔ آپ لوگ بھی ناقابل فراموش قصے، خوفناک کہانیاں میرے چینل پر شیئر کر سکتے ہیں۔ آج آپ لوگوں کے لیے میں بہت زیادہ دلچسپ خوفناک کہانیاں لے کر آئی ہوں جنہیں آپ لوگ بہت زیادہ پسند کریں گے اور یقیناً ان سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے۔ سلسلہ شروع کرتے ہیں آج کی خوفناک کہانیوں کا۔ بڑھتے ہیں آج کی پہلی خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں مدثر۔ مدثر کہتے ہیں، میں سندھ کا رہنے والا ہوں اور آپ کے ساتھ میرے والد صاحب کی بتائی ہوئی ایک خوفناک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آج سے 21 سال پہلے کی بات ہے۔ میرے والد صاحب بتاتے ہیں کہ ان لوگوں کی نئی نئی شادی ہوئی تھی تو وہ لوگ سندھ کے ہی ایک گاؤں میں شفٹ ہو گئے تھے۔ جیسے وہاں پر کلچر ہوتا ہے مٹی کے گھر، ویسا ہی ایک گاؤں تھا۔ اس گاؤں میں عجیب و غریب پرسرار واقعات ہونا شروع ہو گئے جن کا تعلق گاؤں کے قدیم پرانے قبرستان سے تھا۔ پہلے تو سب صرف باتیں سمجھتے تھے، لیکن جب گاؤں کے دیگر لوگوں کے ساتھ واقعات ہونا شروع ہوئے تو آہستہ آہستہ وہ گاؤں ویران ہو گیا۔ وہاں پر ایک قدیم پرانا قبرستان تھا، مسلمانوں کا قبرستان، اور اس سے تھوڑا ہی دور ہندوؤں کا بھی تھا جہاں پر وہ لوگ اپنے جو ان کے مر جاتے تھے ان کی آخری رسومات ادا کیا کرتے تھے، جس کو شمشان گھاٹ بھی کہا جاتا ہے، لیکن وہ مسلم قبرستان سے دور تھا۔ اب جو گاؤں کا گورکن تھا وہ اپنے فیملی کے ساتھ قبرستان کے قریب ہی رہتا تھا۔ گاؤں کی باقی آبادی سے ہٹ کر وہ لوگ وہاں پر رہتے تھے۔ جو گورکن تھا وہ بتاتا ہے، ایک دفعہ کی بات ہے، بہت زیادہ سرد راتیں تھیں، نومبر دسمبر کی راتیں تھیں، تو میں اپنے گھر میں ہی تھا۔ ایک دم سے مجھے قبرستان کی طرف سے اس طرح سے آوازیں آ رہی تھیں جیسے اونچی آواز میں کوئی بول رہا ہے، جیسے کوئی کسی کو آواز دے رہا ہے، کسی کو بلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ مجھے تھوڑا سا تعجب ہوا کہ یہاں پر عموماً گاؤں کے لوگ صرف تب ہی آتے ہیں جب کسی کی تدفین ہونی ہو، تو یہاں پر باہر کون بول رہا ہے؟ شاید کوئی میت آئی ہے، کسی کو دفنانے کے لیے لائے ہیں اور ابھی ہمیں بھی آ کر بلا لیں گے۔ لیکن ایسا پہلے کبھی ہوا نہیں، کیونکہ کسی کو بھی دفنانے سے پہلے قبر کا بتایا جاتا ہے، پھر ان کی قبر کشائی ہوتی ہے جن کے ورثہ کی وفات ہو جاتی ہے، تو یہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ کہتا ہے، میں باہر نکلا، میرے پاس لالٹین تھی۔ جیسے ہی میں اپنے گھر سے باہر نکلا، 3 سے 4 قدم کی دوری پر وہ قبرستان تھا، تو میں کیا دیکھتا ہوں، قبرستان کے اندر جیسے ہاتھ میں لالٹین لیے کوئی چلتا ہوا جا رہا ہے۔ اتنی رات کا ٹائم یہاں پر کون ہو سکتا ہے اور یہ اتنی اونچی آواز میں کیوں بول رہا تھا؟ مجھے تھوڑا سا تعجب ہوا، میں نے قبرستان کے باہر ہی کھڑے ہو کر اسے 2 سے 3 دفعہ آواز دی، لیکن وہ جو کوئی بھی تھا ہاتھ میں لالٹین لیے قبریں کراس کرتا ہوا قبرستان کے اندر جا رہا تھا۔ میں فوراً سے گھر واپس آیا اور آ کر میں نے اپنے ابو کو جگایا اور یہ کہا کہ قبرستان میں کوئی لالٹین لے کر چل رہا ہے، آئیں دیکھتے ہیں کون ہے اور یہ اونچی آوازیں کیوں نکال رہے ہیں۔ میرے ابو نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ ابو اور میں جیسے ہی ہم لوگ قبرستان میں گئے، ہم لوگوں کے پاس بھی لالٹین تھی اور احتیاطاً ہم لوگوں نے ہاتھوں میں سٹکس بھی پکڑی ہوئی تھیں کہ کہیں کوئی حملہ نہ کر دے ہم لوگوں کے اوپر۔ اب جس طرح میں نے وہ جو کوئی بھی تھا لالٹین لے کر چلتا ہوا جا رہا تھا، اس کو جب میں نے جس طرح جاتے دیکھا تھا، ہم لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگ گئے۔ ہم لوگوں نے آوازیں دی، ہمیں دور دور تک کوئی نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ اتنی رات کا ٹائم تھا، اتنی سرد رات تھی، دھند بھی تھی۔ ہم نے پورا قبرستان چھان مارا، ہمیں کوئی کہیں نظر نہیں آیا۔ میرے ابو نے یہ کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے، تمہیں زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 منٹ لگے ہوں گے مجھے بلانے کے لیے، وہ جو کوئی بھی تھا اتنے بڑے قبرستان میں سے ایک دم سے کیسے غائب ہو گیا؟ ہم لوگ پھر واپس آ گئے، بڑا عجیب مجھے لگا۔ خیر ہم لوگ آ کر سو گئے۔ صبح حسب معمول ہم لوگ جاگے تو میں قبرستان میں ہی تھا۔ قبرستان میں میں کچھ کام کر رہا تھا، قبروں کی دیکھ بھال کر رہا تھا، تو ایک دم سے اب ہم جو مسلم قبرستان میں کھڑے ہوتے تھے تو سامنے جہاں پر شمشان گھاٹ تھا
وہ تقریباً 5-1 منٹ کا فاصلہ بنتا تھا، لیکن قبرستان میں سے کھڑے ہو کر اس کو دیکھا جا سکتا تھا۔ وہاں سے مجھے دھواں اٹھتا ہوا نظر آ رہا تھا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہاں پر نہ تو لوگ تھے اور نہ ہی ان لوگوں نے کسی کی آخری رسومات ادا کی تھیں کہ وہاں سے دھواں اٹھتا۔ بغیر کسی وجہ کے وہاں سے دھواں اٹھ رہا تھا۔ مجھے لگا کہ شاید میرا وہم ہے۔ میں چلتا ہوا قبرستان سے باہر نکلا اور شمشان گھاٹ کی طرف چلا گیا۔ جب وہاں پر شمشان گھاٹ کے باہر ہی میں کھڑا ہوا تھا تو وہاں پر میں نے دھواں اٹھتا دیکھا، لیکن وہاں پر کوئی بھی دور دور تک نہیں تھا، نہ ہی کسی کوئی کی کوئی آخری رسومات پوری ہوئی تھی کہ وہاں سے دھواں اٹھتا۔ میں پھر واپس آ گیا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ کیا ماجرا ہے، بغیر آگ کے یہ دھواں کیسے اٹھ رہا تھا۔ تھوڑا سا میں گھبرا گیا۔ جیسے میں واپس پلٹا، مجھے اپنے پیچھے سے اس طرح سے آواز آئی کہ کوئی بہت تیزی سے پاؤں میں پائل پہنے بھاگ کر گزرا ہے۔ مجھے لگا کہ شاید کسی کا کوئی جانور ہوگا اس طرف آ گیا ہوگا۔ اکثر لوگ اپنی بکریوں کے گلوں میں یا ان کے جو پیٹ ہوتے ہیں، جو کتے ہوتے ہیں، ان کے پاؤں میں یا گلے میں کچھ ایسا ویسا ڈال دیتے ہیں کہ وہ کہیں آئیں جائیں تو پتہ لگ جائے۔ پیچھے پلٹ کر دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ اب میں تھوڑا سا ڈر گیا۔ دوپہر کا ٹائم تھا۔ میں تیزی سے چلتا ہوا واپس آ گیا۔ ٹھنڈ بھی تھی، کچھ بادل بھی بنے ہوئے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا شاید آج بارش ہوگی۔ میں کافی دیر قبرستان میں رکا۔ کچھ لوگ آئے اپنے ورثہ کی قبروں کے اوپر فاتح خانی کے لیے، وہ لوگ بھی چلے گئے۔ شام ہونے کو تھی، ویسے بھی بادل بنے ہوئے تھے۔ میں بھی گھر واپس آ گیا۔ جیسے ہی مغرب کا ٹائم ہوا، مغرب کے بعد ایک دم سے قبرستان کی طرف سے رونے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ وہ رونے کی آوازیں ایسی تھیں جیسے 3 سے 4 عورتیں بین کر کے رو رہی ہیں۔ ابو نے کہا کہ یہ کون رو رہا ہے قبرستان میں، ہمیں دیکھنا چاہیے جا کر، کیونکہ ہم لوگ قبرستان کے بالکل ساتھ رہتے تھے، ہم لوگوں کا گھر وہیں پر تھا۔ جیسے ہی ہم لوگ باہر نکلے، قبرستان کے اندر سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں، لیکن کہیں بھی کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ جس طرف رات کے ٹائم کوئی لالٹین لے کر جا رہا تھا، اس طرف سے مجھے آوازیں آ رہی تھیں۔ میں اور ابو وہاں تک بھی گئے، لیکن کوئی نظر نہیں آیا۔ ابو نے کہا شاید بلیاں آوازیں نکال رہی ہوں، اکثر وہ ایسی آوازیں نکالتی ہیں۔ ہم لوگ ذرا ڈر گئے، آج تک کرسی پڑھتے ہوئے واپس آ گئے۔ اگلے دن ساری رات تقریباً ایسا ہی محسوس ہوتا رہا کہ وہاں وقفے وقفے کے ساتھ کسی کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ رات گزر گئی۔ اب میں 2 دن سے پریشان تھا۔ جب صبح ہوئی تقریباً 11-11:30 بجے کا ٹائم تھا۔ گاؤں میں کسی کے ہاں فوتگی ہو گئی تھی، تو ان لوگوں نے آ کر کہا کہ ایک قبر تیار کروانی ہے۔ جو جگہ ان لوگوں نے بتائی، ہم لوگوں نے وہاں پر جا کر قبر کشائی شروع کر دی۔ ان لوگوں نے یہ کہا تھا کہ لوگوں کے کچھ مہمان آنے ہیں شہر سے، تو شاید جو جنازہ ہے وہ دیر میں ہو۔ عصر کے بعد تک کا ان لوگوں نے ٹائم دیا۔ سردیوں میں ویسے بھی دن جلدی نکل جاتے ہیں، تو عصر کے بعد اندھیرا ہونا شروع ہو گیا تھا۔ ان دنوں میں ٹھنڈ کی وجہ سے دھوپ کم ہی نکلا کرتی تھی۔ ابو نے مجھے یہ کہا تھا کہ وہ لوگ کسی بھی ٹائم آ جائیں گے، تم قبرستان میں ہی رہنا۔ میں قبرستان میں ہی تھا، اور یہ قبر کشائی بھی اسی طرف ہوئی تھی جس طرف ہم لوگوں نے وہ لالٹین لے کر جاتے ہوئے میں نے کسی کو دیکھا تھا۔ خیر، وہ لوگ آئے عصر کے بعد۔ وہ لوگ آئے، وہاں پر وہ جو تدفین ہوئی، ان کی فوتگی ہوئی تھی، وہ لوگ دفنا کر اپنے وارث کو وہاں سے چلے گئے۔ اب جس ٹائم قبرستان میں کسی کو دفناتے ہیں، اس رات ہم لوگوں کو اکثر لوگ کچھ پیسے بھی دے کر جاتے ہیں، اور خصوصاً یہ کہہ کر جاتے ہیں کہ قبر تازی ہوتی ہے تو اس کی حفاظت کریں، اللہ نہ کرے کوئی جانور حملہ آور نہ ہو جائے۔ تو جب بھی کوئی تدفین ہوتی تھی، تو اس رات ابو اور میں ہم لوگ اکثر پہرہ دیا کرتے تھے۔ اب جن کی وہ قبر تھی، وہ لوگ ہمیں پیسے دے کر گئے اور یہ کہا کہ آپ لوگوں نے آج حفاظت کرنی ہے قبر کی۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، کیونکہ کچھ سال پہلے قبرستان میں جب کوئی تدفین ہوتی تھی تو اکثر جانور حملہ کرتے تھے اور قبروں کو خراب کر جایا کرتے تھے۔ اس کے بعد پھر لوگ اس چیز کو بہت زیادہ ہم لوگوں کو کہہ کر جاتے تھے فورسفلی کہ آپ لوگوں نے پہرا دینا ہے، اور وہ ہمیں اس چیز کا معاوضہ بھی دے کر گئے تھے۔ تو میں نے ابو سے یہ کہا کہ میں قبرستان کی طرف ہی جا رہا ہوں۔ رات کا کھانا کھا کر میں قبرستان میں ہی آ گیا۔ ہم لوگ وہیں پر رہتے تھے، اس لیے ہم لوگوں کو کبھی ڈر وغیرہ نہیں لگتا تھا۔ وہاں پر قبرستان کے اندر ایک جگہ تھی، جیسے لکڑی کا ہم لوگوں نے وہ چھت سا بنوایا ہوا تھا، جیسے خشک جو شاخیں ہوتی ہیں درخت کی وہ رکھ کے، اور اس کے نیچے بھی ہم لوگوں نے بانس لگائے ہوئے تھے۔ تو ایک برساتی ٹائپ جگہ بنائی ہوئی تھی
कि अक्सर वहाँ पर अगर कभी रुकना पड़ता था या बारिश होती थी तो वहाँ पर खड़े होकर काम वगैरह करवा लिया करते थे या कर लिया करते थे। तो मैंने वहाँ पर चारपाई बिछाई, बिस्तर लगाया और लालटेन रखी और वहाँ पर मैं पहरा देने लग गया। बिल्कुल सामने ही वो कब्र बनती थी। ठंड बहुत ज़्यादा थी तो मैं बिस्तर के अंदर चला गया और मैंने अच्छी तरह से खुद को कवर कर लिया। तकरीबन रात के 12:15 या 12 बजे का टाइम होगा, मुझे कब्रिस्तान में से इस तरह से आवाज़ें आने लगी जिस तरह से कोई खुदाई हो रही है, क्योंकि मिट्टी के ऊपर जब ज़रब लगाते थे तो वो खोदने की आवाज़ आती थी। और वहाँ पर कुछ जगह ऐसी थी जहाँ पर पुरानी ईंटें हुआ करती थी, तो जब उनको निकालते थे तो ईंटें गिराने की भी आवाज़ आती थी। जैसे मुझे वो आवाज़ आई, मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये आवाज़ किस किस्म की है। मैं फ़ौरन से उठा, मैंने लालटेन ली और वहीं पर खड़े होकर बोलने लग गया कि कौन है वहाँ पर, लेकिन मुझे कोई जवाब नहीं आया। मैंने फिर अपने हाथ में लालटेन ली, अच्छी तरह से खुद को चादर में लपेटा और मैं कब्रिस्तान की तरफ जाने लगा। जब कब्रिस्तान के अंदर गया, उसी तरफ से आवाज़ आ रही थी जहाँ पर मैंने उस रात किसी को देखा था। आज भी वहाँ पर एक लालटेन जल रही थी। मैंने पूछा कौन है वहाँ पर। मैं करीब जाने लगा तो वो जो कोई भी था वहाँ पर कब्र खोद रहा था, स्याह लिबास में। लंबे लंबे उसके सर के बाल थे, क्योंकि उसके सर के बाल खुले हुए थे और जैसे वो कोई कब्र, जैसे कोई औरत थी वो कब्र खोद रही थी, तो उसके बाल भी उसके चेहरे के आगे आए हुए थे। मैंने उसे पूछा कि तुम कौन और यहाँ पर क्या कर रही हो और ये किसकी कब्र खोद रही हो तुम यहाँ पर, इस तरह से इजाज़त नहीं है। यहाँ तक कि अब वो मैं और वो, हम लोगों में 10 कदम का फासला होगा, मैं नज़दीक नहीं जा रहा था, मुझे डर लग रहा था, आज तक ऐसा नहीं हुआ था। वो कब्र जो कोई भी खोद रही थी वो कोई औरत थी और साथ बहुत ज़्यादा डरावनी आवाज़ें भी निकाल रही थी, जैसे वो हुर्रा रही है। जैसे ही मैंने लालटेन उसकी तरफ की, उसका कद जो था वो बहुत ज़्यादा दराज था, यानी उसने कब्र का कुछ हिस्सा खोद लिया था और उसके अंदर खड़ी हुई थी। फिर भी वो ऐसा लग रहा था जैसे बहुत ज़्यादा कदावर है और मुझे नज़र आ रही थी। थोड़ा सा मुझे शक होने लग गया। मेरे देखते ही देखते वो जितना उसने हिस्सा खोदा हुआ था उससे बाहर निकली। उसके पाँव उल्टे थे और उसके पैरों में पाजेबें भी थी, पायल थी। रोशनी में मैं तो उसको देख रहा था, उसने भी एक कोने के ऊपर लालटेन रखी हुई थी। उसको देखने की देर थी, मुझे तो पता चल गया कि ये कोई और मखलूक है। जैसे उसने रोशनी की तरफ चेहरा किया, उसका चेहरा बहुत ज़्यादा डरावना था। गर्दन की जगह पर एक बहुत बड़ा सुराख था, सर के ऊपर सींग थे और 2 नहीं 3 आँखें थीं और बहुत डरावनी आँखें थीं। जैसे उसको मैंने देखा, मैंने उल्टे पाँव वापस भागना शुरू कर दिया। अब मैं कब्रिस्तान के दरमियान में था। भागते भागते भी मैं 2 से 3 दफ़ा ज़मीन पर गिरा। उसकी डरावनी आवाज़ें मुसलसल आ रही थीं। ऐसा लग रहा था कि वो एक बहुत बड़ा काला साया बन गया जो आधे से ज़्यादा कब्रिस्तान के ऊपर छाया हुआ था और इंतहा से ज़्यादा वो खौफनाक आवाज़ें निकाल रही थी। जैसे मैं अपने घर की तरफ बढ़ा, बिल्कुल हम लोगों का घर कब्रिस्तान के पास था, सामने से सब कुछ नज़र आता था। मैंने दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से पीटना शुरू कर दिया। मेरे घर वालों ने दरवाज़ा खोला और फ़ौरन से मैं अंदर गया। और मैंने जैसे मैं दरवाज़ा बंद करने लगा तो मेरे अब्बू ने कहा कि क्या हुआ है तुम्हें। मैं उन्होंने ये कहा कि जल्दी से अंदर चलें, कब्रिस्तान में मैंने एक चुड़ैल को देखा है जो कि कब्र खोद रही थी, 3 दिन से वही यहाँ पर आ रही है। अब्बू ने मुझे हौसला दिया। मैं अंदर कमरे में जाकर दरवाज़ा मैंने बंद कर लिया, कुरान पाक उठाकर अपने सीने से लगा लिया, क्योंकि मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। ऐसा लग रहा था कि शायद मुझे कुछ हो जाएगा, मैं थर थर काँप रहा था। अब्बू ने मेरे ऊपर आयतुल कुर्सी पढ़ी, दम किया। मेरे बच्चे भी डर गए, मेरी वाइफ भी डर गई मेरी हालत देख कर। जब मैं कुछ नॉर्मल हुआ, अब्बू ने मेरे से सारी बात पूछी। मैंने अब्बू को सारी बात बताई। अब्बू का ये कहना था कि जिस टाइम तुम घर के अंदर आए हो, मैंने देखा है एक छोटा, बिल्कुल छोटा सा काले रंग का कुत्ता तुम्हारे पीछे था। जैसे तुम घर के अंदर आए हो वो कब्रिस्तान की तरफ वापस भाग गए। मैंने उन्हें ये कहा कि वो कोई कुत्ता नहीं था, वो एक चुड़ैल थी जिसको मैंने खुद वहाँ पर कब्र खोदते देखा है। अब हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए। हम लोगों के घर के बाहर से ऐसी आवाज़ें आ रही थीं जैसे कोई घोड़ा लेकर भाग रहा है, जैसे कोई घोड़ा है और वो भाग रहा है, और खौफनाक आवाज़ें आ रही थीं, गूंज रही थी वो आवाज़ें। हम लोग गाँव की आबादी से दूर थे, बहुत ज़्यादा हम लोग डरे हुए थे। बच्चे भी रोना शुरू हो गए। मेरा खौफ के मारे बुरा हाल था कि पता नहीं क्या हो जाएगा, आज की रात कहीं आखिरी ही ना हो। फजर की अजान तक हम लोग ऊंची आवाज़ में आयतुल कुर्सी और दुरूद पाक पढ़ते रहे। जैसे फजर की अजान हुई, वो आवाज़ आना बंद हो गई, जो चीखों पुकार और उसका भागना दौड़ना बाहर शुरू था। सुबह हुई, हम लोगों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि ये शोर तो ख़त्म हुआ है। जैसे थोड़ी सी रोशनी हुई, सर्दियों में वैसे फजर की अजान भी अंधेरे में ही महसूस होती है,
ہم لوگوں نے نماز پڑھی، ابو نے نماز پڑھی، میں نے قرآن پاک پڑھا، وضو کیا۔ جب روشنی ہوئی، 7 بجے کے قریب روشنی ہونا شروع ہوئی، ابو نے کہا چلو قبرستان میں چلتے ہیں۔ ہم لوگ قبرستان میں گئے، اس جگہ کے اوپر باقاعدہ اس طرح سے جگہ کھدی ہوئی تھی جیسے کوئی قبر کھدی ہوئی ہے، اور وہ اتنی گہری تھی، اتنی گہری تھی کہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کی گہرائی کہاں تک ہے۔ اور راتوں رات اس نے اتنی زیادہ گہری جگہ کھود بھی لی تھی۔ ابو نے کہا یہاں سے کسی چیز کو ہاتھ مت لگاؤ۔ ہم لوگ فوراً سے گاؤں میں پہنچے، گاؤں میں جا کر یہ بات ذمہ دار کو بتائی۔ اس کے بعد وہاں پر ایک سید پیر صاحب کو لے کر آئے، وہ بھی گاؤں میں ہی رہتے تھے۔ جب وہ وہاں پر آئے، انہوں نے پڑھائی کی، شمشان گھاٹ کی طرف بھی دیکھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر ایک چڑیل ہے جو شمشان گھاٹ میں بھی رہتی ہے، اور اب وہ یہاں پر بسیرا کرنا چاہتی ہے۔ یہ جگہ اس نے اس لیے بنائی ہے کہ یہاں پر اس نے رہنا تھا، باقاعدہ اس جگہ کو قبر بنا کر رہنا تھا، اور جو کوئی بھی یہاں پر اگر رات کے ٹائم آتا تو اس کو جانی نقصان دیتی۔ پھر وہاں پر قبرستان میں ہی انہوں نے حصار کیا، درختوں کے اوپر تعویذ لٹکائے، لکھے باقاعدہ۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ اب وہ قبرستان میں نہیں آئے گی۔ پھر اس چڑیل نے گاؤں کا رخ کر لیا۔ آدھی آدھی رات کے ٹائم گاؤں میں بھاگتی دوڑتی تھی، لوگ سارے گاؤں میں اس بات کا چرچا تھا، ہر کسی نے آ کر وہ جگہ دیکھی۔ اس جگہ کو پیر صاحب کی موجودگی میں ہی بند کر دیا گیا۔ بڑی مشکل سے وہ گڑھا بند ہوا کیونکہ وہ کافی گہری جگہ تھی۔ تقریباً 1 دن لگا اس کو بند کرنے میں۔ پھر گاؤں میں یہ واقعات ہونا شروع ہو گئے، حد سے زیادہ لوگوں کے ساتھ۔ رات کے ٹائم ایک ڈراؤنے چہرے والی عورت گاؤں کی گلیوں میں بھاگتی تھی، لوگوں کے دروازے کھٹکھٹاتی تھی، اور اگر کوئی غلطی سے دروازہ کھول دیتا تھا تو اسی ٹائم اس کی جان لے لیتی تھی۔ یہ جو معاملات تھے، 2 سے 3 مہینے کے اندر ان معاملات کی وجہ سے وہ گاؤں خالی ہو گیا، پورا گاؤں ویران ہو گیا۔ ہم لوگوں کو بھی یہی کہا گیا کہ آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں، ورنہ وہ چڑیل جو ہے آپ لوگوں کو بھی نقصان دے گی، کیونکہ وہ قبرستان میں تو اب آ نہیں تھی سکتی، اور ہم لوگوں کا گھر بالکل قبرستان کی حدود میں تھا۔ اس کے باوجود کبھی کبھار ہمیں اپنے گھر کے باہر سے رونے کی آوازیں آتی تھیں۔ پھر ہم لوگوں نے بھی وہ جگہ چھوڑ دی۔ اس کے بعد اس قبرستان کا کیا بنا کیا نہیں، اور گاؤں کے سبھی لوگ دوسرے گاؤں کی طرف چلے گئے۔ دور دور کے گاؤں تک یہ بات پھیلی۔ ابو بتاتے ہیں وہ بھی اسی گاؤں میں رہا کرتے تھے، ان لوگوں نے بھی اس چڑیل کے بھاگنے کی اور چیخنے کی آوازیں سنی تھیں۔ لوگ رات کے ٹائم چیخیں مارتے تھے، بہت سے لوگوں کی اس نے جان لی۔ پھر ان لوگوں نے بھی وہ گاؤں چھوڑ دیا۔ یہ کہانی تھی جو ہم لوگوں کے ابو نے ہمیں سنائی تھی اور میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ مدثر آپ کا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ریگولر اسٹوری سینڈر پرینکا نائک شیئر کر رہی ہیں۔ پرینکا کہتی ہیں، آج آپ کے ساتھ ایک ایسی کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں جو ایک سیکورٹی گارڈ کی زندگی کی ہے، اور اس نے باقاعدہ ٹی وی چینل پر آ کر اپنی یہ خوفناک کہانی سب کے ساتھ شیئر کی ہے۔ یہ کہانی انڈیا کے ایک شہر اندور کی ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ مجھے ایک جگہ تھی، وہاں پر ATM مشین تھی، تو وہاں پر مجھے ایز اے سیکورٹی گارڈ جاب ملی۔ وہاں پر 2 شفٹ ہوتی تھیں، ایک ڈے ٹائم سیکورٹی گارڈ ہوتا تھا اور ایک ایوننگ میں ہوتا تھا۔ مجھے ایوننگ میں ملی۔ جس دن میرا پہلا دن تھا، میں وہاں پر گیا، میں نے جگہ کو دیکھنا تھا۔ اب جہاں پر وہ ATM تھا، بالکل اس کے سامنے ایک بس اسٹاپ بھی تھا۔ مجھے اس گارڈ نے یہ کہا کہ تم نے رات کے ٹائم یہاں پر جاب کرنی ہے، کچھ چیزوں کو مد نظر رکھنا۔ یہ جو بس اسٹینڈ ہے، یہ جو بس اسٹاپ ہے، یہاں پر جنات کا بسیرا ہے، یہ اسیب زدہ ہے۔ یہاں پر رات کے ٹائم اکثر عجیب و غریب آوازیں آتی ہیں، اور تمہیں کچھ نہ کچھ نظر بھی آئے گا۔ ڈرنا مت، وہ نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ جب تم زیادہ ڈرنے لگو تو ATM کے اندر چلے جانا اور شٹر ڈاؤن کر دینا، تو تمہیں وہ نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ جب میں نے اس سیکورٹی گارڈ کی باتیں سنی، مجھے ہنسی آنے لگی، اور میں نے اسے یہ کہا کہ یہ کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ صرف انسان کا وہم ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں دیکھ لوں گا کون سی چیز یہاں پر پھرتی ہے۔ اس ٹائم تو اس کے سامنے میں نے یہ بات کر دی۔ جیسے ہی نائٹ شفٹ شروع ہوئی، رات 12 بجے کا ٹائم تھا، بالکل سنسان وہ بس اسٹینڈ تھا۔ میں وہیں پر باہر چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ کافی دیر تک لوگ آتے جاتے رہے، لیکن ایک دم سے بالکل وہ جگہ سنسان ہو گئی۔ تو ایک دم سے مجھے ایسا محسوس ہوا بس اسٹینڈ پر جیسے کوئی لڑکی بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ لڑکی کہاں سے آئی، کب آئی، میں نہیں جانتا۔ بالکل وہ لڑکی سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اس کو جب دیکھا، تھوڑا سا مجھے ڈاؤٹ ہوا کہ ابھی تو کوئی بس آنے کا بھی ٹائم نہیں ہے، پھر یہ لڑکی آئی کہاں سے، کیونکہ میرے سامنے تھی وہ جگہ۔ میں بھی باغور اس لڑکی کو دیکھنے لگا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے میری آنکھوں سے وہ لڑکی اوجھل ہو گئی، غائب ہو گئی۔ نہ وہ وہاں سے اٹھ کر ادھر ادھر ہوئی، اور نہ ہی وہ کہیں گئی، وہ غائب ہو گئی۔ مجھے پھر لگا کہ کہیں یہ میرا وہم تو نہیں ہے، میں دن والی باتیں تو نہیں سوچ رہا، وہ کہاں گئی ہوگی۔
ये वहम ही करने लग गया। अपनी चेयर से उठकर थोड़ा सा आगे बढ़कर देखने लगा तो एकदम से सफ़ेद लिबास में मुझे हवा में कुछ उड़ता हुआ नज़र आया। बाकायदा उस बस स्टॉप के ऊपर जैसे हवा में सफ़ेद लिबास में कोई वजूद लहरा रहा था। उसको देखने की देर थी, मैं फ़ौरन से ATM के अंदर भागा और मैंने उसके शटर डाउन कर लिया। सुबह तक मैं वहाँ से बाहर नहीं निकला। जब सिक्योरिटी गार्ड डे शिफ्ट वाला सिक्योरिटी गार्ड आया, उसने खटखटाया उसको, तब मैंने खोला और मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। मैंने उसे सारी बात बताई कि तुम्हारी बातें बिल्कुल सच थी, मैं तो उनको महज मजाक समझ रहा था। मैंने खुद अपनी आंखों से वहाँ पर जन्नात को देखा है। उसके बाद वो सिक्योरिटी गार्ड कहता है मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गया। बेशक मैं इन चीज़ों को नहीं मानता था, लेकिन जब अपनी आंखों से मैंने देखा तो मुझे यकीन हो गया और मैंने वो जॉब ही छोड़ दी। ये उसने खुद आकर बताया और उसका साथ ये भी मैसेज था कि जो लोग कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता, ये सिर्फ महज वहम या बातें हैं, वो बिल्कुल झूठ कहते हैं। ज़रूरी नहीं किसी के साथ कुछ ऐसा हो, वो तभी यकीन करे। ये एक स्टोरी थी जो मेरे रेगुलर स्टोरी सेंटर प्रियंका नायक ने शेयर की है। बहुत शुक्रिया प्रियंका नायक आपका, जिससे ये थी आज की खौफनाक कहानी है, जिनसे हमें ये मैसेज मिलता है हमेशा अल्लाह से रहम मांगा करें। हर वक्त जब भी आप दुआ मांगते हैं अल्लाह से कहा करें अल्लाह हम पर रहम कर, हमें कभी भी किसी ऐसी आजमाइश में मत डाल जिससे निकलना हमारे लिए नामुमकिन या मुश्किल हो जाए। नमाज़ पढ़कर अपने लिए दुआ किया करें, अपने घरों में भी कुरान पाक की तिलावत किया करें, खुद भी किया करें, चैनल भी हैं ऐसे वहाँ पर लगा दिया करें, पाक साफ रहा करें, अपने घर में सफाई सुथराई और पाकिजगी का ध्यान रखा करें तो इंशाल्लाह कभी भी ऐसे मसाइल नहीं होंगे। ये थी आज की खौफनाक कहानियाँ। अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी, आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल ID nushinmir57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। जैसे आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, मैं आप लोगों को एक स्पेशल मैसेज देना चाहती हूँ, अपना बहुत ख्याल रखें, ज़्यादा गर्मी में बाहर मत निकला करें और प्लीज़ अपने घरों में, अपने घरों की छतों पर, टेरेस पर परिंदों के लिए पानी का और दाने का इंतज़ाम ज़रूर करें। वो गर्मी में दूर दूर से उड़ के आते हैं और जिस घर से वो पानी और दाना लेकर जाते हैं उस घर के लिए वो दुआ करते हैं। ज़रूर इस चीज़ का ख्याल रखें और अपना भी ख्याल रखें। जब भी दुआ मांगते हैं मेरे लिए और मेरे वालदैन के लिए ज़रूर दुआ किया करें। कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।